آج میں نے جو انتخاب کیا ہے وہ میرا ذاتی انتخاب ہے، اور اس کا عنوان اس سے بہتر ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ بوئے گل ہے اور نعرہ دل ہے۔ بادلوں کی طرح طوفانوں کی زد میں ہے ابھی، رد و قد میں ہے ابھی خطہ بر صغیر، پھر بھی میری آرزو کے حلقہ قوس قزح میں ہے اسیر، اور میں شاعر اول ہوں اس کے حسن کا، اور میری شاعری جیسے عیسیٰ کے لبوں پر شیر مریم کی لکیر، ایک نئے دور محبت کا خمیر۔ ہاں یقیناً وہ دن آئے گا کہ جب ختم ہوگی یہ فضائے دار و گیر، نسل نو کا جاگ اٹھے گا ضمیر، اور میں شاعر اول ہوں اس کے حسن کا۔ کوچہ جانا کی جانب جو گلی جاتی تھی اب سنسان ہے، کل ہزاروں لوگ تھے جو لے کے اپنا چنگ و دف ناچتے گاتے چلے جاتے تھے صف بصف، ان گلوں کی خاموشی اب شاکی سرطان ہے، موڑ پر اب خشم آگی ایک بڑا عفریت ہے، زندگی کے غلغلے پر خاموشی کی جیت ہے۔ تم تو کہتے ہو کہ اس عفریت سے ایک نئے عفریت کو ٹکرائیں ہم، غلغلہ برپا کریں کچھ اپنا جی بہلائیں ہم، سوئے مستقبل ہراساں دیکھ کر سوچتا ہوں میں مگر وہ نیا عفریت اس سے بھی برا ہو تو کہاں ہم سر چھپائیں، اس گلی میں کیسے جائیں۔ میں نے کانٹوں سے بھر لیا دامن تاکہ ہر شاخ گل پہ نکھرے پھول، تیری جھولی کو بے خلش بھر دیں زندگی کے قمار خانے میں، بارہا میں ارادتاً ہارا کہ تیری جیت کی خوشی دیکھوں۔ قبرستان مکلی میں قصہ حاتم نہیں، یہ ایک سچی بات ہے، گوش پر آواز ہو سن کہ مٹی بولتی ہے، جام نن کب تلک سوتے رہو گے، دیکھ دریا خان دولہا کا مزار ہل رہا ہے، اور یہ آواز پھر آنے لگی ہے، جام نن کب تلک سوتے رہو گے، سر پہ سورج آ گیا ہے، رزم گاہ زندگی میں غلغلہ ہی غلغلہ ہے، کب تلک سوتے رہو گے، نیند میں روتے رہو گے، آ کے ہم سنگ لحد کو توڑ دیں، آ کے پھر جینے سے رشتہ جوڑ دیں۔ اے سوال پر خطر، اے پرانے نقب زن، کتنے برسوں تک لگائی تو نے سین، لیکن اس دیوار لب میں کر نہ پایا ایک شگاف، اب کوئی فکر گرفتاری نہ کر، ڈھا ہی دے یکلخت اس دیوار کو، اس مسلسل جھانکنی کو ختم کر، بے کلی کو ختم کر، خاموشی کو ختم کر۔ میں ہوں ایک اکیلا مانجھی جس نے روز نئی نئی لی، اس جیون کا تھا نہ پایا،
لوٹ لوٹ کر واپس آیا. نیا نیا مجھ کو جانے، لہر لہر مجھ کو پہچانے. اے میرے ساحل میں تیرے صدقے آج تو الجھا ہوں لہروں سے. میں نے سوچا کیا یہ نیا اور پتوار مجھے لے جائے گی، یوں ہی یہ منجھار مجھے لے جائے گی، اس پار مجھے لے جائے گی. میری کن پٹیوں پر چاندی کے تار جھلکنے لگے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ اپنی بیاس کو بند کر دوں اور یہاں اختتام کروں اس افسانے کا جس کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، اور خاموشی سے کائنات کو اس طرح دیکھوں جیسے بھٹائی کراڑ کے کنارے پر بیٹھے ہوئے پانی میں ستاروں کے عکس پر رسالہ ڈال کر آسمان کی سمت دیکھتا ہے. اپنی ساڑی کو یوں سمیٹے ہوئے کار سے وہ اتر کر آئی ہے جیسے لمس جزام ہو دھرتی. اس کی جادو بھری نگاہوں سے دم بخود ہے ہجوم ناہنجار. موج کی سرخوشی ہے پاؤں میں اور چہرے پہ ہے کمل کا نکھار. اب کسی بیکری سے کیک اٹھائے اپنے بٹوے کو کھولتی ہے تو، دیکھتی ہے کہ کوئی پاؤں بڑھائے اپنے ہونٹوں میں ایک ہونٹ دبائے، اس سے اپنی نگاہ ملاتا ہے، ہاتھ اس کی طرف بڑھاتا ہے. اس کی آنکھوں میں بھوک کی ناگن اس کے ہاتھوں سے سر اٹھاتی ہے. قوم جو تیری قدر کرے تو یہ سمجھو تم اور تمہاری سب تحریریں، لوح و قلم کی یہ تقدیریں پنساریوں کے کام آئیں گی، پوڑیا پوڑیا بٹ جائیں گی. اے بھٹائی پیر و مرشد، اے اسیر حسن ذات، بے نیاز رنگ و بو کائنات، اے ثبات بے ثبات، میں کہ ہوں محو صفات، اس طلسم ہاؤ ہوں میں روز و شب بے سبب اور بے ادب. کائنات بے کراں کو مسترد کرتا تھا میں، رد و قد کرتا تھا میں. آج پھر میں تیرے در پر آیا ہوں، ہدیہ فہم و فراست لایا ہوں. اے بھٹائی پیر و مرشد، ہے غم جانا حقیقت اور غم دوراں حقیقت. یہ بتا اور بالا تر سبھی سے ہے غم انسان حقیقت. اب اگر میں مانگتا ہوں ایک غم بے نام بھی ہے اور بامانی و مقصد تیرا ہر پیغام بھی ہے. آج تم سے فیصلہ کر کے اٹھوں گا، جام صحت تیرا میں بھر کے اٹھوں گا. اے بھٹائی پیر و مرشد، متفق ہے تو کہ ہر تخلیق سے ہے خوب تر کائنات بے کرام زندگانی بشر. پرتب حسن ازل ہے بے بدل ہے، جانتا ہوں میں کہ ہے یہ بے ثبات، اور یہ کام نہنگ کائنات روز و شب اس کو نگلنے پر تلا ہے. ایک دروازہ کھلا ہے جس سے جا کر لوٹ آتا ہی نہیں کوئی، پھر دیار درد میں جاتا نہیں. اے کہ تارے عنکبوت کائنات سے ہے واقف تیری ذات، تو کہ اسرار ازل سے آشنا. کیا کسی انسان پہ انسان کے ستم کا ہے جواب؟ قاضی القضات نے کل یوں اورنگزیب سے کی گفتگو، سرمد مست الست قافیہ پیما تو ہے، اس کو مروانا ضروری تو نہیں. اس پہ اورنگزیب نے ہنس کر کہا، ہر ربائی اس کی ایک تلوار ہے،
جس کی نوکے بے اما قافیے پر ختم ہوتی ہے بظاہر، در حقیقت میری گردن کاٹتی ہے۔ ایک خاموشی خار غم میں ہوتا زن، روکش روئے حسینہ ایک مخنث زندگانی کا چرخ، خاک پروانہ پہ خنداں بے نیاز دود شمع انجمن، جرت رم زنداں پہ حیراں، ساغر ہستی سے منہ پھیرے ہوئے تشنہ دہن، اپنی موجیں بے حسی میں ڈوب کر اپنی دھندلائی ہوئی آنکھوں سے دیکھے بادبان فکر و فن۔ ایک خاموشی جرم آزادی کی پاداش گراں، گردن نانا سر دار و رسن، از سر نو نارہائے بے اما کی پرورش کرتی ہوئی بطن دورہ میں نہاں جہد وطن، خلوت بے انجمن، ایک ہجوم بے کراں کو ساتھ لینے کے لیے غرق موج اضطراب جان و تن۔ یہ خاموشی زندگی ہے، وہ خاموشی موت ہے۔